बात मैं कर रहा था। जी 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 जी, मैं इसी हल्के की बात कर रहा था। फायरिंग सुन, फायरिंग। जी नाजरीन, ये जो आप वीडियो देख रहे हो, ये P287 हल्का नंबर है। इसमें फायरिंग भी हुई है, लोग जख्मी भी हुए हैं। ये जो वीडियो आप देख रहे हो स्क्रीन पे, ये हल्का नंबर P287 है और फायरिंग भी हुई है। ये आधा घंटा पहले इन लोगों ने पोलिंग बंद कर दी थी, आवाम बाहर बैठी हुई थी। उन्होंने फिर वो पोलिंग फलांग कर अंदर घुसे भी है और दीवारों पर भी चढ़ गए हैं, लेकिन उन्होंने फिर भी वो ओपन नहीं की। देखो अब क्या होता है, बॉक्स चेंज होते हैं, क्या होता है अल्लाह को पता है। जी हाँ, ये P287 है, ठीक है, ये वही है जो ये जी BFT जी। क्या न्यूज़ दे रहा था BFT? वो मैं देता हूँ ना पहले। गुजरांवाला में BFT गुजरांवाला में भी है, देखना पोलिंग स्टेशन बंद कर दिया गया, देखो जरा। जी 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 बिल्कुल दरवाजा बंद कर लगी बक्सा लैनल बनवा रहे हो। बिल्कुल बिल्कुल दरवाजे बंद कर देते जी। जी ओसी भाई आप बताएं। जिले कुशाब की रिपोर्ट मेरे पास आई है कि जो बॉक्स पेपर है, अच्छा मुझे नहीं पता। ये भी आपकी भाई जी ओसी भाई आप बता रहे थे, ओसी भाई कुछ बता रहे थे। ओसी भाई आप बताएं क्या डेली रिपोर्ट है, क्या अपडेट्स हैं? बीएमपी भाई अवाम ने जो वोट दिया है, जितना भी अगर ये थोड़ी तस्लीम कर ले तो आप समझ लो कि 80% अवाम ने जो वोट डाला है, 80% इमरान खान वोट डाला। तमाम मजला पूरे पाकिस्तान का ये मैं दे रहा हूँ। जी जी अपना आबद भाई, यही अपना कुशाब का एरिया है। बॉक्स वगैरह तोड़ दिए गए हैं, लोग पर्चियाँ इकट्ठियाँ कर रहे हैं नीचे से। ये इलेक्शन है पाकिस्तान के। मानी भाई कुछ कह रहे थे, मानी भाई आपने हाथ खड़ा किया। मानी भाई आपने हाथ खड़ा किए तो कौन हो? पब्लिक है। जी वीडियो मैंने देख ली है। पोलिंग स्टाफ है आम बंदे हैं बहुत इसको आबिद भाई 2 मिनट के लिए बंद कर दें, इसको जरा म्यूट लगा लें। ठीक हो गया। अच्छा तो ओसी भाई आप क्या कह रहे थे, मैं पूरा सुन नहीं सका। 80% आवाम का। जी ओसी भाई
और पाकिस्तान KPK में तो टर्नआउट बहुत ज़्यादा रहा है, जो एक्चुअली सिचुएशन है इस वक्त सारी इज्तिमाई सिचुएशन में आपको बताता हूँ कि KPK में तो टर्नआउट 50% के करीब है। बाकी भी बहुत जगह पंजाब के अंदर भी बहुत अच्छा टर्नआउट है, और जहाँ कम भी टर्नआउट है वहाँ पे भी जो वोट पोल हुआ है, यानी जो वोट कास्ट हुआ है, उसका 80 से 85% जो सर्वे आए हैं पूरे पाकिस्तान से, जो लोग वोट डाल के निकले हैं उनसे लिए गए हैं, तो वो तो ज़ाहिर है अवाम ने अपना फैसला सुना दिया। तो अब ये जो इंतखाबी नताइज हैं, इंतखाबी नताइज के ऊपर पहरा देना चाहिए और इंतखाबी नताइज को तब्दीली से रोकना चाहिए, ये अगला होना चाहिए स्टेप। जी ओवर टू यू, आपके पास है कोई खबर BFT भाई? जी जबरदस्त हो गया। मानी भाई आपने हाथ खड़ा किया था, आप कुछ कह रहे थे मानी भाई? हमदान भाई आपके पास क्या खबरें हैं? अबू हमदान भाई आप बताएं सारा दिन की क्या अपडेट है, अगर आप समराइज करें। करूं तो वो ये है कि सर, पहली चीज़ इन लोगों ने जितना जोर लगा लिया ना, आज जितना भी इन लोगों ने जोर लगा लिया, जो आवाम का बाहर निकलना है ना, वही एक रेफरेंडम था, वही एक इलेक्शन था और वही उनका वोट था। ठीक है, अब ये धांधली कर ले, जो भी कर ले, आवाम ने अपना फैसला सुना दिया है और अल्हम्दुलिल्लाह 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 सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है, इमरान खान जीत गया है जी। अच्छा कितने घंटे रह गए हैं पोलिंग में, किसी को पता है? पोलिंग में कह रहे कि 2 घंटे बढ़ा दिए आगे, आपको पता है उन लोगों ने बंद कर दिए कई कई जगहों पे। ये यार पोलिंग 2 कुछ घंटे नहीं, बढ़ाना, ये सब जो है ना। यार एक मिनट अबू हमदान जी। एक मिनट, चंद मिनट रह गए हैं पोलिंग खत्म होने में, टाइम खत्म होने, चंद मिनट बाकी है। अच्छा अभी जिसके पास पाकिस्तान का एक्सेस है, आप सब लोग पाकिस्तान फोन मिलाओ। यार ये 15 मिनट पहले की फुटेज है। अच्छा 15 मिनट पहले। अच्छा 1 मिनट, 15 मिनट गुजर जाएंगे भाई, ये फुटेज हम बाद में भी देख सकते हैं। तो जो भाई हमें सुन रहे हैं, 12 लोग हमारे पास बैठे हैं, प्लीज़ आप पाकिस्तान फ़ोन मिलाओ और आपके अजीज़ों रिश्तेदारों को बोलो कि वो निकलें और जाएं पोलिंग स्टेशन की तरफ। अगर उनका वोट डल गया है फिर भी वहाँ जाएं, अगर नहीं डला तो फिर भी वहाँ जाएं। BFT भाई लेने लगी हुई हैं, लोगों उन्होंने दरवाजे बंद कर दिए, वो अंदर नहीं जाने मेरा दे प्यारा भाई जो लगा है वो लगा है, बिल्कुल आपकी मेरी तरफ मैं कॉल करने में लगा हूँ, सुबह से कॉल ही नहीं मिल रही, पता है आपको? कोई बात नहीं। अच्छा कीप प्रैक्टिसिंग, देखो जो हो रहा है वो तो हो रहा है, मगर ये आखिरी मैसेज है अब सब लोगों के लिए कि भाई जिसका पाकिस्तान में कोई भी है, प्लीज़ पाकिस्तान फ़ोन करो और उनको बोलो अगर वोट डाल दिया फिर भी इलेक्शन ऑफिस की तरफ जाओ, वो जो आपका पोलिंग स्टेशन है, और अगर जिसने नहीं डाला फिर भी वो जाए, डजेंट मैटर, 2 मिनट रह गए या 10 मिनट रह गए, प्लीज़ अगर आपसे हो सकता है आप जाओ। पोलिंग जितनी नफरी होगी उतना फ़ायदा होगा। अस्सलाम वालेकुम सवाबी भाई, PTI सवाबी, अस्सलाम जी वालेकुम। मेरे पास एक नई न्यूज़ आ गई है, हल्का नंबर 31 गुजरात की। ये ज़रा इसको सुन ले भाई को, सवाबी भाई जी बिस्मिल्लाह। अच्छा उनकी कॉल आ गई जी, फिर आप कंटिन्यू करें। मैंने कहा अच्छा फिदा की भी कॉल आ गई है, माशाल्लाह माशाल्लाह। नहीं मेरी नहीं कॉल नहीं आई, मैंने वो न्यूज़ उधर से चेक की है। मेरे PP 31 गुजरात चौधरी। हाँ जी दिखा दो जी दिखा दो मछाने दी गुजर दी जो मर्जी गुस्सा कर ले, उसका गुस्सा करने से क्या है? एक फैमिली के घर के 5 अफराद है, अगर उनके 5 वोट है तो उनके 5 स्टेशन पर उनको फेंका है, लेकिन उसके बावजूद भी एक वोट कास्ट हो रहा है। अल्लाह के जो कुछ मर्जी होगा, साल से हमारे साथ जितनी भी मुश्किलें पेश कर आई है, लेकिन उसके बावजूद अवाम हमारे साथ है, अवाम खान साहब के साथ है, और इंशाल्लाह हम शाम को जीत का जश्न मनाएंगे। ये गुजर है, मेरे साथ है, मरियम को जितना मर्जी गुस्सा कर ले, उसका बाप भी गुस्सा कर, लाहौर से। एक फैमिली के घर के 5 अफराद है, अगर उनके 5 वोट है उनके 5 स्टेशन पर उनको फेंका, लेकिन उसके बावजूद भी एक वोट कास्ट हो रहा है। अल्लाह के जो कुछ मर्जी होगा, साल से हमारे साथ जितनी भी मुश्किलें पेश कर आई है, लेकिन उसके बावजूद अवाम हमारे साथ है, अवाम खान साहब के साथ है, और इंशाल्लाह हम शाम को जीत का जश्न मनाएंगे। अपने वर्कर से ज्यादा इसको म्यूट लगाएं जरा, 1 मिनट म्यूट करें इसको, एक जरा म्यूट करें। अच्छा ओसी भाई और फिर अबू हमदान भाई बताएं, जो पंजाब सोए हुआ था, आपके ख्याल में पंजाब जाग गया है? माशाल्लाह जी ओसी भाई। BFT भाई पंजाब जाग नहीं गया, बल्कि ज़रूरत से ज़्यादा ही जाग गया। और खास खवातीन, जो अच्छी बात है
کہ مردوں سے زیادہ خواتین ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں نکلی ہیں باہر. یہ دیٹس گڈ نیوز. ابو حمدان بھائی آپ کی کیا اسیسمنٹ ہے؟ سر پنجاب الحمدللہ ثم الحمدللہ سر. میں جو عوام دیکھی ہے نا میں نے سر، خدا کی قسم میں دیکھ کے رویا ہوں. ان لوگوں نے آج حق ادا کر دیا، قسم سے حق ادا کر دیا ان لوگوں نے. باہر نکلنا یہی تھا، کافی تھا ان کا. ووٹ ڈالنے دیں نہ ڈالنے دیں، لیکن ان کا باہر نکلنا ہی کافی تھا. پوری دنیا نے دیکھ لیا آج، پوری دنیا نے دیکھ لیا یہ لوگ کس طرح سے ہم کو ان کے حقوق سے روکنے کی کوشش کر رہے ہیں. لیکن الحمدللہ عوام نے نکل کے جو ان کے سارے جو مضمون ان کے مقاصد تھے ان پر پانی پھیر کے رکھ دیا. الحمدللہ زبردست. ہم جیت چکے ہیں بھائی، ہم جیت چکے ہیں. ٹھیک ہو گیا. کیپ دا پریشر آن. اچھا جتنے ہمارے بھائی نیچے اگر کسی کے پاس کوئی خبر ہے اوپر آنا چاہتا ہے آپ ریکویسٹ ڈالیں، ہم آپ کو اوپر 2 منٹ دیں گے انشاءاللہ. آپ اوپر آ کے اپنا نیوز ہمیں دے سکتے ہیں اگر کسی کے پاس بھی ہو. جی پی ٹی آئی ثوابی بھائی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی جی سر میری آواز آ سرکار. رہی ہے؟ جی جی آ رہی ہے آواز کلیئر ماشاءاللہ. اچھا میں جو ہے نا اچھا دوسرا عابد بھائی آپ کا ایکسپیرینس کیسا رہا یہ الیکشن، پہلی بار الیکشن کیا کہتے ہیں ٹرانسمیشن کرتے ہوئے کیسا لگا آپ کو؟ جی عابد بھائی. سو گئے ہو؟ سب لوگ جاگ رہے ہو؟ میری آواز آ رہی ہے کسی کو؟ یہ جاگ رہے ہیں بھائی، کدھر سوتے ہیں، اتنی جلدی نیند نہیں آتی. جی پی پی 31 گجرات چودھری شہزاد حسین کا جو بیٹا ہے نا وہ آپے سے باہر ہے اس ٹائم، کیونکہ وہ مدثر مشانہ جو ہے وہ جیت رہا ہے. کافی اس نے پریشرائز کیا ہے ادھر. تو دیکھو اپنا بی ایف ٹی پنجاب جاگا نہیں ہے، جاگ کر باہر نکل آیا ہے، اتنی تعداد میں نکل آیا ہے. اتنا ان لوگوں کو پتہ تھا، 28 جنوری ان لوگوں نے چیک کر لی تھی. تو سب کچھ ہونے کے باوجود بھی نیٹ بھی بند، ہر چیز بند. ایک فیصلہ انسان جو دوسرے ہے نا انسان سے فدا، جو الیکشن کمیشن نے جو کہہ رہے تھے نا ٹائم نہیں بڑھایا انہوں نے. یہ نیوز ڈرامہ تھا، کنفرم ہے. یہ آپ کو صرف وہ کیا کہتے ہیں جی لوگوں کو بدگمان کر رہی ہیں، ٹھیک ہے نا؟ تو مگر پھر بھی لیکن آپ یہ لوگ سب وہاں کو جی یہ مجھ کو آج پتہ چل گیا ہے کہ یہ ان لوگوں نے جو 90 دن میں الیکشن کرانا تھا انہوں نے 2 سال انتظار کرایا صرف اسی لیے. یہ اپنی پلاننگ سازش یہ انہوں نے اپنی تیاری کی ہے 2 سالوں میں. ویسے تو اگر یہ ان چیزوں کے بغیر الیکشن ہوتا تو 90 دن میں ہو سکتا تھا، لیکن میں مانتا ہوں کہ 90 دن میں اتنی لانگ کیا کہتے ہیں لانگ پلاننگ سازش نہیں بن سکتی تھی 90 دنوں میں، اس لیے انہوں نے 2 سال کا ٹائم لگایا ان چیزوں کو بنانے میں. کیا ہوسی بھائی آپ کا کیا خیال ہے؟ ظاہر ہے جی جو الیکشن عمران خان صاحب نے اسمبلیاں توڑی تھی وہ بھی وقت پہ الیکشن نہیں ہوئے. یہ جو شہباز شریف نے، آپ کو پتہ ہے جب اسمبلی اپنی مدت پوری کرتی ہے تو 60 دنوں میں الیکشن ہوتے ہیں، اور جو اسمبلی اپنی مدت پوری نہیں کرتی آئین کے مطابق وہ زیادہ سے زیادہ 90 دنوں میں الیکشن ہوتے ہیں. تو اس شہباز فراڈیے نے فوجیوں کے ساتھ مل کے 48 گھنٹے پہلے اسمبلی توڑی تھی، فراڈ کیا تھا قوم کے ساتھ، یعنی کہ 1 مہینہ آگے لینے کے لیے، یعنی 60 دنوں کے بجائے 90 دن میں الیکشن کے لیے. یعنی یہ اتنے خوفزدہ تھے. ٹھیک ہے، تو ایک تو بات یہ تھی. تو ابھی بھی جو الیکشن ہو رہے ہیں، یہ جب اس نے فراڈیوں نے جو اسمبلیاں توڑی تھی اس کے مطابق بھی الیکشن تاخیر سے ہو رہے ہیں، وقت پہ نہیں ہو رہے الیکشن. یہ نومبر تک ہو جانی چاہیے تھے، اگست اکتوبر تک ہو جانی چاہیے تھی الیکشن. تو یہ بھی الیکشن دیر سے ہو رہے ہیں. وجہ صرف یہی تھی کہ عوام کا خوف تھا
لیکن آپ ایک بات یاد رکھیں، جن لوگوں نے ووٹ پول کیا ہے، جن کے تاثرات لیے گئے ہیں پورے پاکستان میں ہزاروں کی تعداد ہے، ملینز آف جو ہیں جو ویڈیوز ہیں وہ مختلف چینل سے اپلوڈ ہو رہی ہیں. تو آپ دیکھیں کہ یہ فوجی بامقابلہ عوام ہے، یہ ایک ریفرینڈم تھا. فوج بامقابلہ عوام، یہ آج ایک ریفرینڈم تھا. لوگوں نے روتے ہوئے ووٹ ڈالے ہیں، رو رہے ہیں لوگ، رو کے ووٹ ڈال رہے ہیں. تو مقصد یہ ہے کہ اب عوام نے اپنا فیصلہ سنا دیا ہے. تو دیکھتے ہیں کہ یہ نیکسٹ اب پہرا دینا چاہیے. 45 نمبر فارم ضرور لیں، ہر حال میں لیں. باقی عوام بہت سی انہوں نے پولنگ کا سلو کر دیا، عوام اپنی حق رائے دہی استعمال نہیں کر سکی. لیکن اس کے باوجود جب لوگ لائنوں میں کھڑے ہو گئے آ کے، قوم باہر نکل آئی ہے، تو یہی ایک ریفرینڈم ہے، یہی کافی ہے. باقی رہ گیا نتائج کا اعلان، وہ دیکھتے ہیں کس طریقے سے آگے یہ مزید کیا کرتے ہیں. تو جی اوور ٹو یو. سب سے میرے خیال سے جو سب سے بڑی جو خبر تھی وہ یہ تھی کہ عوام کو پتہ چل گیا ہے کہ ان کے کس کے اگینسٹ وہ ہیں، اور میرے خیال میں کمپنی کو بھی پتہ چل گیا ہے کہ عوام کی نبض کہاں پر ہے. ایم آئی رائٹ ان سیئنگ سو؟ اسی بھائی کیا کہتے ہیں آپ؟ سر کمپنی جو ہے نا، ان کو بیسیکلی فوجیوں کو سب پتہ ہوتا ہے، ان کے پاس ساری نیچے سے رپورٹیں ہوتی ہیں، گلے ملے کے لیول سے لے کے اوپر تک ان کے پاس ساری رپورٹس ہوتی ہیں. ان کو شروع دن سے ہی پتہ تھا، ڈے ون سے ہی پتہ ہے کہ عوام جو ہے ان کے ساتھ نہیں کھڑی. اب یعنی ان کا آخری جو پول، اپنی بھی یہ پاپولیرٹی کا پتہ، پول کرواتے رہتے ہیں. تو آخری پول آج سے تقریباً آپ یوں سمجھ لیں کہ 3 ہفتے پہلے ان کا اپنا جو انہوں نے پول کرایا تھا ایم آئی والوں نے، اس میں 12% تھی، یعنی ان کی مقبولیت 12% تھی. اور 70-80-90% تک ایوریج بھی نکالیں تو 70% کم سے کم جو تھی عمران خان کی مقبولیت تھی تھرو آؤٹ پاکستان. تو ان کو تو پتہ تھا اس بات کا. ان کا صرف جو جس پروجیکٹ پہ یہ کام کر رہے تھے کہ کسی طریقے سے عوام کو ان کے حق حکمرانی سے محروم کیا جائے اور ایک جعلی سسٹم انسٹال کیا جائے، اور اس جعلی سسٹم کی جو ہے وہ میڈیا کے ذریعے یا باقی جو ان کے ہیں چینل، اس کے ذریعے یہ تاثر دیا جائے کہ یہ عوام نے منتخب کیا ہے اور یہ جناب بڑا زبردست سسٹم ہے. لیکن یہ کامیاب نہیں ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ. پی ایف ٹی بھائی، یہ آج تو عوام بھی نکل آئی ہے. تو پہلے تو یہ تھا نا کہ وہاں آج عوام بھی نکل آئی ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ میرا نہیں خیال کہ آنے والے دنوں میں صورتحال جو ہے وہ ویسی رہے گی جو 8 فروری سے پہلے تھی. جی اوور ٹو یو صاحب. یہ نیچے پی ٹی آئی نے میک مانگا ہے. اچھا، یہ ایک چیز دیکھیں، یہ پہلے ووٹر ہیں جو ووٹ کاسٹ کر کے آ رہے ہیں، اور انہوں نے انگوٹھا دکھا رہے ہیں دور سے. جی السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. کیسے جناب؟ ووٹ کاسٹ کر لیا؟ الحمدللہ. ووٹ کاسٹ کسے دیا، کسے ووٹ دے کے آ رہے ہو؟ صرف وہی بندہ جس نے اسلاموفوبیا کے خلاف آواز اٹھائی، وہی بندہ جس نے یونائٹڈ نیشن میں کھل کے کہا یا خلافت وہی ہے، اس کو ووٹ دے کے آ گیا. بالکل اس کو ووٹ آپ نے اپنا حق ادا کر دیا، لیکن پھر بھی آپ ان سے بہت پیار، بہت پیار. اللہ انشاءاللہ چھپ جائے گی، خبیری بن کے آئے گا انشاءاللہ. یہ میری بات آج یاد رکھیے گا. یہ پہلے ووٹر ہیں جو ووٹ کاسٹ کر کے آ رہے ہیں. جی سرکار، کیا جذبات ہیں ان کے لوگوں کے ہیں؟ جی اسی بھائی. جی میں نے آپ کے پاس، میرے پاس بھی بڑی ویڈیوز ہیں، لوگ رو رہے ہیں. یعنی آپ یہ دیکھیں عابد بھائی، پاکستانی تاریخ میں شاید ایسا الیکشن نہیں ہوا. تو یہ وہ جذبات ہیں، بلکہ سمجھ لیں کہ یہ ایموشن پلس ہے. یعنی یہ عوام کے جذبات ہیں اپنے لیڈر کے لیے. اور فوجی چونکہ جیسے انہوں نے بنگالیوں کے جذبات تھے کسی زمانے میں مجیب الرحمان کے لیے، تو انہوں نے قتل عام نہیں روکا اور انہوں نے بلکہ قتل عام میں اضافہ کر دیا. تو یہ آخری غلطی کریں گے فوجی، آخری غلطی کریں گے، آخری غلطی سے باز نہیں آئیں گے. یہ میری پیشین گوئی عابد بھائی آپ کے لیے. یہ بھائی
ये मेरी डीपी में चेक करना, ये इतनी लंबी लाइन है, ये 500 मीटर की लाइन लंबी लगी हुई है इस टाइम। ये कोई आटे की लाइन नहीं है, ये वोट डालने वाली लाइन है। और दूसरी बात, ये नीचे जट साहब फिर हाजिर हुए हमारे ब्राड में। आज ब्रेकिंग न्यूज़, आज ही नतीज का ऐलान करेंगे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान। जी भाई, ये न्यूज़ है, जट साहब आप फिर लेकर आए। आया गया है और इस तरफ पार्टी का वोट कास्ट कर रही है। इससे हटके जब मैं उस तरफ दिखाने की कोशिश करूंगा तो वहां पे भी लंबी कतारें हैं। इसका मतलब ये है कि जो सुबह सवेरे हमें चीज नजर आ रही थी कि उसमें से टर्न आउट नहीं था, लेकिन अब भरपूर टर्न आउट है। सर प्रोसेस ठीक चल रहा है? सर जनाब 2 घंटे को करना चाहिए, लोग खुआर हो रहे हैं। आबद भाई, ये पीटीआई मैक मांग रहा है, पीटीआई भाई मैक मांग रहा है। और जनाब वो पीटीआई भाई, आप कुछ कहना चाहते हो? सर पीटीआई भाई, आवाज़ सुन रहे हो? बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, मैंने ये कहना था कि इलेक्शन कमीशन के पास जो शिकायत के अंबार लग चुके हैं, जो उन्होंने एक ईमेल एड्रेस दिया हुआ था info@ecp.gov.pk, उस पे लोगों ने इतनी ज़्यादा ईमेल्स किए हैं कि अभी मज़ीद ईमेल्स जो है ना वो नहीं जा रही वहाँ पे। तो दूसरी चीज़ ये है कि अभी तो इन्होंने सर्विसेज बंद की हुई हैं सारी, ठीक है। तो जब ये सर्विसेज ऑन करेंगे, ये तो वो लोग हैं जिन्होंने वाईफाई यूज़ करके जो है ना वो मेल्स किए हैं या कोई एविडेंस प्रोवाइड करने की कोशिश की है। तो जब ये सर्विसेज ऑन करेंगे तो तब क्या होगा? क्या हम इसको फ्री एंड फेयर इलेक्शन कह सकते हैं? जी ओसी भाई। अगर मैं एक 2 पॉइंट दे दूं कि ये इलेक्शन ना फ्री थे ना फेयर थे, ये इलेक्शन ही नहीं थे। ये सिलेक्शन की इन्होंने बहुत नाकाम कोशिश की है। और वो जो हम सिस्टम की बात कर रहे थे ना कि सिस्टम ऑलरेडी फेड किया हुआ है, वहाँ से इंफॉर्मेशन आएगी। तो वो आप देख रहे हैं कि 9 तारीख को 2 बजे की डेडलाइन, शायद वो अपनी इंफॉर्मेशन वो ग्राउंड पे देखने के हो रहा क्या है, रिजल्ट उन्होंने अपने रिगार्डलेस के नीचे क्या हो रहा है। जी ओसी भाई। अच्छा, बीएफटी भाई, आवाज आ रही है? जी आ रही आवाज़, जी आ रही है हमदान भाई आवाज़ आपकी। ये जरा सुनिएगा जी, 1 मिनट। वीडियो मत ओपन करना खुदा के लिए। वीडियो नहीं है, सुनो बस। अस्सलाम वालेकुम जी। हाँ जी, हम अस्सलाम वालेकुम जी। क्या तकलीफ है बे? अस्सलाम वालेकुम जी। हाँ जी, हम यहाँ बैठ के तकरीबन पूरे पाकिस्तान का इलेक्शन कवर कर रहे हैं और जहाँ जहाँ से अपडेट मिल रही हैं, यानी लोधरा, विहाड़ी और साहिवाल का एरिया, सियालकोट, गुजरात, रावलपिंडी के कुछ एरिए और कराची, ठीक है, ये मेन एरियाज़ हैं। इसके अलावा लाहौर की कुछ अपडेट्स आ रही हैं और उस पर भी अभी काम हो रहा है। और अभी तक की जो रिपोर्ट हैं उसमें जो ये हमारा जो साउथ पंजाब से पहले का एरिया है जी, ठीक है, साहिवाल से लेके लोधरा, विहाड़ी और चीचावतनी, यहाँ पे आज़ाद उम्मीदवार जितने भी हैं जो पीटीआई के हमायत याफ्ता है, उनको बहुत वोट पड़ रहा है, ठीक है। उसमें 2 चीज़ें हैं कि एक तो ये है कि 3 लोगों ने इमरान खान की तस्वीर लगाई हुई है एमएनए के लिए, तो लोग थोड़े से कंफ्यूज हैं। लेकिन अगर एक्यूमुलेट वोट इंडिपेंडेंट का देखा जाए तो वो ज़्यादा है, लोगों का झुकाव ज़्यादा है, हालांकि वहाँ बहुत हैवी मैंडेट के लोग लड़ रहे हैं इलेक्शन। दूसरा, मौलाना फजल रहमान और अली अमीन गंडापुर का बहुत अच्छा मुकाबला है, वहाँ तकरीबन इक्वल है, लेकिन अली अमीन गंडापुर को खामोश वोट ज़्यादा पड़ेगा। बेहतर पोजीशन जो गुजरात में चल रही है, कैसरा इलाही जो हैं उनका पलड़ा काफ़ी भारी है और वो काफ़ी मतलब है कि मेरे ख्याल में मार्जिन से शायद कामयाब हो जाएं। जो सरप्राइजिंगली जो है सियालकोट में ख्वाजा आसिफ और उस्मान डार की जो वालदा हैं वो इक्वल जा रही हैं। और दूसरी साइड पे देखें तो फरदौस आशिक अवान का जो कैंप है वो बिल्कुल खाली है, यानी वोटर्स अभी नहीं उनकी तरफ। और वहाँ पे जो है चौधरी जो वरियों हैं, अरमान सुबानी जो हैं, वो काफ़ी ज़्यादा मतलब है कि लीड से शायद इलेक्शन निकाल लेंगे। लाहौर में जो क्लियर नज़र आ रहा है वो सैफुल मलूक खोकर और शहबाज शरीफ की सीट वाला, वो काफ़ी स्ट्रेट मुकाबला मतलब है कि वन साइडेड होगा। खुर्रम दस्तगीर की पोजीशन काफ़ी
काफ़ी वाज़ेह बेहतर नज़र आ रही है। चकवाल में अभी 2 ग्रुपों में तसादम हुआ है और जिसमें तकरीबन 22 से 23 लोग ज़ख्मी हुए हैं, तो ये हमें इसको डिस्करेज करना है। हनीफ अब्बासी और शेख रशीद का मुकाबला काफ़ी टफ जा रहा है, लेकिन दूसरी साइड पे अगर देखें तो वहाँ पे मुस्लिम लीग नून की पोजीशन बेहतर है, चौधरी तनवीर साहब का जो बेटा है। पिंडी में भी जो लेटेस्ट हमें जो खबरें आ रही हैं कि आज़ाद उम्मीदवार को बहुत वोट पड़ रहे हैं, जिसमें राजा बिशारत हैं, और दूसरी साइड पे आए तो चौधरी निसार बहुत वीक नज़र आ रहे हैं उस साइड पे। तो मुकाबला अच्छा है। केपीके में 80% वोटर जो है वो पीटीआई, प्रो पीटीआई के जो लोग हैं, जो पीटीआई बैकिंग के साथ उनकी तरफ जा रहा है। ये बिल्कुल सिंध में हमारा पड़ना बहुत भारी है। सिंध में मतलब है कि इवन बहुत से नताइज जो हैं वो बिल्कुल वन साइडेड हो जाएंगे, लेकिन फिर भी कुछ बड़े लोग जो हैं मुकाबले में हैं, जैसे नफीसा शाह के मुकाबले में लियाकत जतोई लड़ रहे हैं, ठीक है, जरदारी साहब के मुकाबले में जो मौलाना लड़ रहे हैं, ठीक है, JUI के, उन्होंने पहले भी 41,000 वोट लिए थे। कराची में अभी तक की पोजीशन के मुताबिक कादिर पटेल, मंदोखेल और जो हमारे लियारी से नबील कबूल, उनकी पोजीशन काफ़ी स्ट्रांग है। मिर्ज़ा इख्तियार बेग का एक अच्छा मुकाबला होगा, लेकिन जो इसमें बहुत ज़्यादा टफ मुकाबला जो अभी जा रहा है वो अमीनुल हक और जमात इस्लामी के जो सदर हैं उनका हो रहा है, ठीक है, जो जमात इस्लामी सिंध के सदर हैं। तो ये बड़े मुकाबले हैं। TLP को काफ़ी उनके कैंप आबाद हुए हैं जी, पंजाब साइड पे भी और इवन शहरों में भी। तो देखें इंशाल्लाह 2-3 घंटे बाद क्या पोजीशन वाज़े होती है। ये सारी अपडेट थी जो हमारा यहाँ से बैठ के हम एक हल्के के लोगों से टच हैं और काम कर रहे हैं। इंशाल्लाह अल्लाह खैर करे और खैर खैरियत से। यार ये गुज्जर की आवाज़ नहीं थी आबिद भाई? नहीं नहीं नहीं, मुझे ऐसे लग नहीं। रहा था। अच्छा ये अच्छा, ये पहला रिजल्ट मसूल हुआ जी। NA 205 PTI जीत गई है। किसका क्या नाम था उसका? सईद खान खटक लिखा है कि खुश्क लिखा है? खुश्क है। पीपल पार्टी के उम्मीदवार सैयद इब्रार शाह कामयाब, सॉरी, पीपल पार्टी के उम्मीदवार सैयद इब्रार शाह कामयाब। ये है NA 205। ये पता नहीं अब कराची का है कि पंजाब का है, ये नहीं पता। ये जट साहब ने नीचे रिजल्ट दिया है जी। एक और ब्रेकिंग है, जरा सुनिएगा जी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सूरत हाल जब हाथ से निकली है PMLN के खास तौर पे मरियम नवाज के हलके में, तो ये आप मेरी गाड़ी के साथ देख भी सकते हैं कि एकदम बड़े पैमाने पर पुलिस की गाड़ियां आ गई हैं और पुलिस की नफरी पहुंच गई है। ये सिर्फ फोकस कर रही है मरियम नवाज के हलके में। मैंने यहाँ लोगों से पूछा, उन्होंने कहा जी जहाँ जहाँ पे वोटिंग तेज हो रही है वहाँ पुलिस पहुंच रही है। लाठी चार्ज भी इन्होंने किया है, मेरी मौजूदगी में भी किया है, मैंने खड़े होकर देखा भी है। और बहुत बड़ी नफरी पुलिस की जो एक्स्ट्रा रखी गई थी उसको अब मरियम नवाज के हलके की तरफ भिजवाया गया है, ताकि कुछ भी करके वोटिंग के प्रोसेस को मरियम नवाज के हक में बदला जा सके। अब तक मरियम नवाज यहाँ से लूज कर रही हैं, वो जीत नहीं पा रही। बड़े पैमाने पर वोटर्स जो हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार महर शराफत को वोट डाल चुके हैं। मैं अब दूसरे हल्के की तरफ जा रहा हूँ, लेकिन ये सिचुएशन मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ कि पुलिस की भारी नफरी TP 159, ये वो वाहिद सूबाई हल्का है जहाँ से मरियम नवाज इलेक्शन लड़ रही है और इसी पे उनके वज़ीर आला पंजाब बनने की उम्मीद है। और इस हल्के से मरियम नवाज को जितवाने के लिए पुलिस की भारी नफरी यानी ताकत का इस्तेमाल अब शुरू कर दिया गया है। तो ये मैंने यहाँ पे देखा और इसके मनाजिर भी बहुत सारे कैमरामैन ने रिपोर्ट किए। एक रिपोर्टर को भी मार पड़ी है, उसका कैमरा भी टूट गया है, उसका मोबाइल भी टूट गया है। न्यू न्यूज़ के थे वो। और सिचुएशन इस वक्त यहाँ पे ये है, ये मैंने आपके साथ शेयर कर दी है। तो ऐसे मरियम नवाज को जिताना है तो फिर भी मुझे मुश्किल लग रहा है, क्योंकि वोट बहुत ज्यादा कास्ट हो गया है। अब या तो सुबह से जो वोट कास्ट हुआ है उसको निकाला जाए और मरियम नवाज का वोट डाला जाए, तो फिर शायद कोई नतीजा बनाने की कोशिश की जाए। अदरवाइज गेम हाथ से निकल गया यहाँ पे। और मुझे लगता है कि मरियम नवाज एंड कंपनी काफी लेट हैं अपना मतलूबा नतीजा हासिल करने के लिए। देखते हैं यहाँ पे क्या होता है और किस कदर धांधली या झुड़लू फेरा जाता है। लेकिन लोग कमिटेड हैं, लोग मौजूद हैं। पुलिस लाठीचार्ज करती है, लोग वापस आ जाते हैं थोड़ी देर के बाद। और पुलिस सारे पोलिंग स्टेशन पे ये नहीं कर सकती, लेकिन उन्होंने ये रिपोर्टें इकट्ठी कर ली है कि कहाँ पे ज्यादा वोटिंग हुई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक में या उनके मुतफिका उम्मीदवार जो उनका है उसके हक में। तो नादरीन, ये सिचुएशन मैंने आपको रिपोर्ट कर दी यहाँ से। अल्लाह हाफिज जी। अच्छा फिदा भाई, ये जो हल्का है ना उसका
رانا سنا کا وہاں پہ سریعام حلقہ نمبر 100 دھاندلی کرتے. ہاں جی وہاں سے سریعام پکڑے گئے ہیں. سب سے پہلے ان کو ادھر سے ننگا کیا ہے انہوں نے کہ یہ ان کا کیا نام ہے یار ٹی ایل پی والوں نے. اور ایک اچھا حلقے پہ اوپر ٹی ایل پی والوں نے ننگا کیا اور 2 حلقے جو ہیں ان کے اوپر جو ہے وہ پی ٹی آئی کے جو امیدوار تھے انہوں نے پکڑا ہے. باقاعدہ طور پہ ویڈیو سے ریکارڈ ہوئی ہے, ویڈیو چل رہی ہے فیس بک پہ, سوشل میڈیا پہ چل رہی ہے یہ ویڈیو. رانا ثناء اللہ کے حلقے حقیقت میں دیکھا جائے تو وہ ہار گیا ہے اور بغیرتی کے ساتھ ہی ہے. اگر کوئی کچھ نہ کچھ کر سکے تو وہ کر سکے, بیسیکلی وہ ہار گیا. نہیں, ان چیزوں کے ساتھ کوئی واسطہ نہیں کہ وہ بغیرتی سے آئے یا جو جیسے بھی آئے, ان چیزوں سے ان کو کوئی حق نہیں, کوئی فرق نہیں پڑتا. لیکن بات یہ ہے, پہلی بات یہ ہے کہ سٹیپ شدہ ووٹ جو ہے وہ برآمد ہوئے ہے حلقہ نمبر 100 سے. اس کی ویڈیو بھی منظر عام پر آ چکی ہے. اور ایک یہ اس طرح ننگے ہوئے ہے کہ ایک مولانا صاحب کو انہوں نے ووٹ نہیں ڈالنے دے رہے تھے, تو وہ اس کا قدرتی تعلق طریقے لبیک سے تھا. اس نے تو پرچی اس کے سامنے پاڑ کر باہر اس نے پھر نعرہ مار دیا, عوام کٹھی ہو گئی, اس سے وہ باتیں یعنی کہ آگے بگڑ گئی. تو یہ اچھا ہوا ہے. اور دوسری طرف اب نیوز آئی ہے, یہ 25 منٹ پہلے کی نیوز ہے, مولانا ناصر عباسی جس کی 2-3 دن پہلے ملاقات ہوئی ہے خان صاحب کے ساتھ, اس نے پاکستانی عوام کو, پی ٹی آئی کو بھی اور اپنی پارٹی کے لوگوں کو بھی ہنگامی کال دے دی ہے کہ آپ لوگوں نے گھروں میں نہیں جانا, آپ لوگ ادھر ہی بیٹھو اور جب تک پورے ملک کا فیصلہ نہیں آتا آپ لوگوں نے گھروں میں نہیں جانا ہے. جیسے باہر نکلے ہوئے ہو ادھر ہی بیٹھو, ادھر ہی کھاؤ پیو. یہ اس نے ابھی 25-30 منٹ پہلے اس نے ایک ویڈیو پیغام جاری کیا ہے کیپیٹل چینل سے. جی یو آر رائٹ. بی ایف ٹی بھائی ہمارے ساتھ ہی ہیں. مجھے اب اجازت دو حوثی بھائی, ادھر ہی ہو نا آپ مجھ کو 25-30 منٹ ریسٹ دو, میں نے کھانا ہے تو اس 25-30 منٹ بعد آ جاؤں گا میں. حوثی بھائی میں صبح 7 بجے کا ہی بیٹھا ہوا ہوں یار. نہیں آپ جائیں, بی ایف ٹی بھی آ گیا اب تو انشاءاللہ ہم بیٹھتے ہیں تھوڑی دیر. اوکے کوئی نہیں, آپ کھانا کھائیں آرام سے فریش ہوئیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے. بی ایف ٹی جی ہمارے ساتھ بیٹھا ہے یہاں پہ. کیا خیال ہے نیا نعرہ؟ جی بی ایف ٹی آئی پی ٹی آئی ابو عمدان بھائی, اب اگلا مرحلہ ہے کہ فارم 45 لینا ہے ان سے, بدماشوں سے, فوجیوں سے. بالکل سر, تبدیلی کہتے ہیں, تبدیلی آ نہیں رہی, تبدیلی آ گئی ہے جی. یہ ہے اصل تبدیلی الحمدللہ. ابو عمدان بھائی, اوسی بھائی, مزمل بھائی السلام علیکم. وہ کہتے ہیں یار یہ کہاں سے ہماری یہ نعرے ڈھونڈ کے لے آتے ہیں, ہماری تو لندن میں کیا پاکستان میں بھی ایسے نعرے نہیں ہیں, یہ کہاں سے ڈھونڈ کے لے آتے ہیں. یہ پی ٹی آئی ہے بھائی, آئی پی ٹی آئی, اس لیے تو کہتے ہیں تبدیلی آ نہیں رہی, تبدیلی آ گئی ہے بھائی. جی ایڈوکیٹ صاحب السلام علیکم, خوش آمدید. کیا خبر ہیں جی؟ جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. ایڈوکیٹ امارا صاحبہ ویلکم. کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک جی اللہ کا شکر, ٹھیک ہیں. سنا ہے آپ کی طرف فون بند آ رہے ہیں, میں فون کر رہا ہوں. جی یہاں پہ بند ہے, یہاں پہ ہماری طرف یہ وائی فائی پہ چل رہا ہے. سوری, میں ایک نیوز دینے کے لیے میں چلے جانا, ابھی چلے جانا کھانا کھانے یار. بولو. ہاں تو شیخ اکرام واضح اکثریت سے جیت رہا تھا, لشکر جنگوی کے آئے ہیں, وہ باکس وغیرہ تمام پولنگوں سے لے کر چلے گئے ہیں. یہ نیوز ہے بھائی. جی یہ تقریباً 3 گھنٹے پہلے کی نیوز ہے, بالکل صحیح ہے. جی ہمارا صاحبہ سنا ہے, کیا حالات ہیں اس طرف آپ کی طرف؟ جی میں ابھی آئی ہوں ووٹ ڈال کے, اور میں نے اپنا تو ووٹ کاسٹ کر لیا,
لیکن جی جہاں پہ آپی کا وہ تھا میری بہن کا، وہاں پہ جب ہم جی گئے ہیں تو باہر لسٹ میں آپی کا نام تھا، وہاں سے ہم نام ان کا کٹ کروا کے جب اندر گئے ہیں تو اندر لسٹ میں ان کا نام 511 تھا، ان کا سیریل نمبر اندر جا کے، اور جو گھرانہ نمبر تھا وہ اور سیریل نمبر چینج تھے. تو میں نے انہیں کہا کہ یہ آپ نے کیا کیا ہوا ہے، یہ آپ یہ صحیح کریں، آپ بتائیں. جی اچھا چلیں آپ ادھر سے چیک کر لیں، ان کے ہاؤس نمبر سے چیک کر لیں، گھرانہ نمبر سے چیک کریں، وہاں سے چیک کر کے بتائیں. انہوں نے ادھر سے چیک کیا تو وہاں بھی کوئی اور تھا، 288 پہ کوئی اور تھا گھرانہ نمبر، اور ادھر سے کچھ اور تھا. میں نے انہیں اچھا کہا، میں نے کہا آپ کو آئیڈیا ہے کہ باہر کتنے لوگوں کے ساتھ یہ ہو چکا ہے ابھی؟ ہوں تو وہ کہتی ہیں ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا کہ یہاں پہ کیا اچھا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا، ہمیں یہ جس طرح کے دیے گئے ہیں نا یہاں پہ. اور سر یہ دیکھیں کہ ہمارے آئی ڈی کارڈز پہ ہم پوری فیملی کے الگ الگ پولنگ اسٹیشن تھے، ہمارا ایک نہیں تھا. پہلے ہمارے ایک جگہ پہ تھے سب کے، جب ہم پچھلی دفعہ خان صاحب کو ڈال کے آئے ہوں تھے تو سب کا ایک جگہ پہ، اور اب انہوں نے نہ اسکول کا نام مینشن کیا ہوا تھا، ایریا کا نام مینشن کیا ہوا تھا، اور اس کے آگے انہوں نے یہ بھی نہیں بتایا ہوا تھا کہ کس سائڈ پہ ہے کہاں پہ ہے. سارا دن ہم صرف پولنگ اسٹیشن ڈھونڈتے رہے ہیں صبح سے لے کے اب تک. تو بہرحال سب نے ڈالے ہیں آپ کا لیکن حلقہ آپ ہی کا حلقہ نہیں کون ڈال سا سکے. بنتا تھا؟ آپ کا حلقہ کون سا ہے؟ ہلکا ہلکا بتائیں اپنا 149 جی. تھا ہمارا، ملتان سے ہیں ہم، اچھا ملتان اچھا سے. 149 حامد ڈوگر اور صاحب کی طرف سے. عامر جی ڈوگر اچھا بڑا اچھا اچھا بڑا جنگیر ترین ہے نا اس کے مقابلے میں وہاں پہ. ہوں ہاں جی ہاں جی. بس پھر اس کے بعد ووٹ تو ڈل رہے تھے، لیکن بار بار اندر سے یہ نیوز آ رہی تھی کہ وہ خود لگا رہے ہیں، ٹھپے خود لگا رہے ہیں وہ ووٹ پہ نا. تو پھر تو پولیس ویڈیوز بھی بنائی ساتھ، کسی نے، ویڈیوز بنائی کسی نے نہیں ویڈیو ویڈیوز. موبائل تو اندر جانے نہیں دی انہوں نے. پھر میں نے جب انہوں نے آ کے پولیس والے کو بتایا تو پولیس والے نے کہا آپ کا کوئی کنسرن نہیں ہے اس چیز سے، آپ لوگ باہر نکل جائیں، اندر جو بھی کچھ ہے آپ لوگ اپنا ووٹ کاسٹ کریں اور نکلیں یہاں سے. اچھا انہوں نے کوئی ویڈیوز نہیں بنانے دی، کچھ بھی نہیں. اور جو اندر بیٹھی تھی پولنگ اسٹیشن پہ جو بیٹھی تھی وہ خود ہی ٹھپے لگا کے ان لوگوں کے جن کا وہاں پہ نام انہوں نے چینج کیے ہوئے تھے نا، وہ تو گئے ہوں ہی ان کو ہے نا ووٹ، وہ ووٹ تو گئے ہی ان کو ہیں. صحیح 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 صحیح. وہ یہ طریقہ کار یہی تھا نا کہ لوگوں کے نام چینج کریں، ان کو یہاں سے روانہ کریں، ان کی جگہ پہ ٹپے لگائیں یہ لوگ. بالکل ایسے. باہر اگر سے سیاہی تو لگ گئی جی، باہر سے ہاں جی فنگر تو آپ کو بایو میٹرک تو ہو گیا جی، باہر سے ایسے ہی کٹ کر کر رہے دیا نا نام کہ وہ ہیں. اندر گئے ہاں ہیں، وہی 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 وہی. اندر جا کے نہیں تھا. اور جو خیر اندر بیٹھی تھی وہ پیسے لے چکی تھی. اللہ الحق ہے، اللہ الحق ہے، جی جو بھی کر بالکل. لے. ہم جیت چکے ہیں جی، ہم جیت چکے ہیں. انشاءاللہ بس اب انتظار انشاءاللہ. کر رہے ہیں ہم. لیکن ہم صبح سے نکلے ہوئے تھے، باقی پوری فیملی نے ووٹ کاسٹ کیا، ایسی کوئی بات نہیں ہے. اور یہاں پہ بالکل. ملتان میں سارا جو ہے ٹرن یہاں آؤٹ پہ کیسا رہا کینڈیڈیٹ، ویسے آپ کا وہاں ملتان میں؟ ٹرن آؤٹ کتنا تھا؟ خواتین کا کتنا ٹرن آؤٹ تھا ویسے؟ پھر یہاں پہ نا بہت زیادہ لوگوں نے ووٹ کاسٹ کیے بہت. اور آپ یہ دیکھیں گھروں میں کوئی نہیں تھا آج، ماشاءاللہ. ماشاء اللہ گھروں جی. میں کوئی نہیں تھا، ساری قوم لوگ میرا روڈز خیال پہ ہے تھے اور ہمارے روڈ بلاک تھے. اور ہوں، سب سے زیادہ جو میں کہوں گی نا خواتین نے ووٹ کاسٹ کیا ہے وہاں پہ. دیکھنے میں یہ آ رہا تھا کہ کوئی زبردست. بھی کسی نے بھی نہیں چھوڑا. جیسے ہی خان صاحب نے یہ بات کی تھی کہ آپ لوگ 8 فروری کو گھر نہیں رکیں گے، تو یہی بات تھی کہ گھر کوئی نہیں تھا. اور اب اس کے بعد سب لوگ باہر پولنگ اسٹیشن اپنے اپنے پولنگ اسٹیشن کے باہر کھڑے بھی تھے، سب لوگ، ہوں، کوئی گیا ہوں. نہیں ہے. یہاں پہ ماشاءاللہ ووٹ اچھا کاسٹ ہو گیا. اور ہے بھی پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ بہت زیادہ عوام تھی. صحیح. اچھا میں بی ایف ٹی اور اپنا اوسی بھائی اور عابد بھائی، آپ کو یاد ہوگا میں نے ایک اس دن میسج کیا تھا کہ ہمارے کوئی جاننے والے جنہوں نے 8,300 پہ میسج کیا، تو انہیں کہا گیا کہ الیکشن کمیشن پہ رابطہ کرو ووٹ کے اندراج کے لیے. تو انہی کا ہی تھا وہ. جی وہ میری جی ساس ہیں وہ. جی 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 ان جی کا تو انہی پھر کا ہم ہی نے تھا. جب رابطہ کیا تو ملا ہی نہیں. انہوں نے کہا اب ٹائم نہیں ہے، اب نہیں ملے نہیں گا آپ کو یہ. پھر نہیں ڈالا انہوں نے ووٹ، نہیں ملا نہیں ان کو. ان کا ووٹ بھی ویسٹ ہو گیا. اللہ اکبر. دیکھیں اور بی بھی ایف کافی سی لوگ تھے اپنا اس او طرح، سی بھائی، دیکھیں او سی اور بھائی کیا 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 ان لوگوں نے. جی اور بھی جی لوگ جی ہیں ایسے کافی ہی ہے، سارے اس ایسے طرح. ہی ہے. بہت سے ایسا ووٹ انہوں نے ہر طریقہ اختیار کیا ہے کسی طریقے سے جو ٹرن آؤٹ ہے وہ کم رہے. جی ایسے یہ ہی ہے. انہوں نے دیکھے نا اب جی، انہوں نے جی سر بتائیں. ہمارے 2 کروڑ نئے جو نوجوان ووٹر ہیں، 18-19 سے لے کے 21-22 سال کے، جو زندگی میں پہلی دفعہ ووٹ ڈالنے گئے، یعنی جنہوں نے اس الیکشن میں ووٹ ڈالنا تھا اور بڑی ان کی جسے کہتے ہیں کہ دے ور فلی چارج کہ اس میں ووٹ ہم ڈالیں گے، تو ان میں سے اکثریت کے حلقے انہوں نے ان کو ڈسپلیس کر دیا بڑی دور دور. یعنی یہ ایک لاہور کا مثال کے طور پہ میں نے دیکھا، اس کو کئی انہوں نے مانسیرا میں ڈال دیا.
ایک تھا اس کو کسی جنگ میں ڈال دیا، یعنی کہ اس طریقے سے انہوں نے یہ ریاستی دہشت گردی کی اعلیٰ مثال قائم کی ہے کہ جو ہماری یوتھ ہے یہی ہمارا مستقبل ہے، یعنی آنے والے وقتوں میں یہی ہمارے جو کہتے ہیں کہ مستقبل کے معمار ہیں 60% لوگ، اور انہیں کو تاریخ کی بدترین جو دھاندلی ہے یا بددیانتی ہے ان پہ لاگو کر دی گئی ہے۔ تو یہ کیا میسج ہم نے دیا یوتھ کو؟ دیکھیں نا آپ ذرا یہ بھی ابو بالکل عمران ایسے بھائی۔ ہی ہے سر، بالکل ایسے ہی ہے سر۔ مطلب کہ اپنے آنے والی جو یوتھ، اپنے آنے والی جو نسلیں ہیں، ان کی خود کی، میں بولتا ہوں ان کی خود کی جو آنے والی پیداوار ہے، ان کو بھی ان لوگوں نے یہ تربیت دے دی ہے کہ آپ لوگوں نے صرف اور صرف حرام زدگی کرنی ہے، 2 نمبری کرنی ہے، بغیرتی کرنی ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو جو ہے نا دنیا میں آپ سر اٹھا کے نہیں جی سکتے اگر آپ بغیرتی نہیں کرو گے تو۔ یہ اپنی آنے والی نسلوں کو ان لوگوں نے تربیت دی ہے، اور ہماری یوتھ، ہمارے جو غیور عوام ہیں، ٹھیک ہے، ان کو ان لوگوں نے ہر حربہ استعمال کیا کہ وہ لوگ خونی انقلاب کی طرف جائیں۔ ہر حربہ ان لوگوں نے استعمال کر لیا ہے، لیکن ابھی تک یہ ہمارے لیڈر کی مہربانی ہے، عمران خان صاحب کی مہربانی ہے کہ انہوں نے ابھی تک اس قوم کو جو ہے جوڑ کے رکھا ہوا ہے، اس قوم کو جو ہے اس نے صبر و تحمل پہ رکھا ہوا ہے کہ صبر کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑو، رول آف لا کی جنگ ہم لڑ رہے ہیں، ہم اس کے جی ابو عمران بھائی آواز نہیں آ رہی میرے بھائی آپ کی۔ جی مانی بھائی جی کیا السلام اپڈیٹ ہے؟ علیکم موسی بھائی، کیا حال ہے؟ ٹھیک جی ہے، وعلیکم السلام، شکر الحمد سب کو للہ۔ سلام۔ اچھا، گھر بات ہو رہی تھی میری ابھی ابو سے، تو سچویشن پوچھی، میں نے کہا سنائیں جی کیا اپڈیٹ ہے؟ کہتے ہیں کہ ابھی آیا ہوں پولنگ اسٹیشن سے، تو لوگ بڑے مایوس تھے۔ میں نے کہا کون لوگ مایوس تھے؟ کہتے ہیں باقی پارٹیوں والے کہ یہ کیا ہو گیا اس بار۔ تو ماشاءاللہ سے ہمارے حلقے میں تو پہلے سے بھی ہمیں نظر آ رہا تھا، لیکن الحمدللہ بڑا اچھا رہا ہے آج کا دن۔ اور ابو بتا رہے تھے کہ جو دوسری پارٹیز کے لوگ تھے وہ کافی سارے لوگ نکلے ہی نہیں ووٹ ڈالنے، کیونکہ ان کو چیزیں نظر آ رہی تھی، تو وہ بھی ایک اچھا ہو گیا۔ دوسرا یہ کہ اب یہ مزید دھاندلی نہ کریں، ٹھیک ہے، تو ادروائز وہ بتا رہے تھے کہ رزلٹ الحمدللہ ہماری طرف سے کلیئر ہیں، چیزیں سامنے واضح نظر آ رہی تھی۔ آپ کا کون سا بنتا تھا؟ راولپنڈی کا حلقہ تھا، کون سا تھا آپ کا؟ نہیں، میرا NA16 KP کے۔ اچھا، وہ مانسیرا والا؟ نہیں، ہمارا ایبٹ آباد کا ہے۔ ایبٹ آباد کا، ٹھیک ہو گیا۔ جی، ادھر کیا سچویشن ہے ویسے اوپر مانسیرا والی طرف؟ ادھر کی کوئی اپڈیٹ ابھی تک نہیں آئی مجھے۔ اچھا، کیونکہ وہاں بڑا میسیو دھاندلی کا پروگرام انہوں نے ہاں، بنایا تھا۔ بالکل وہ نواز شریف ہے نا وہاں سے میرا خیال ہے؟ ہاں، نواز شریف ہے۔ ہاں، بہرحال دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے، اللہ خیر کریں گے۔ نہیں انشاءاللہ باقی جی وہ نا زبردست۔ ابھی نیوز آ رہی تھی ٹویٹر پہ کہ کچھ حلقوں میں نا 5 بجے پولنگ جو ہے نا وہ بند ہو گئی تھی نا، تو 5:01 پہ سما نیوز کے پاس ان کے نتائج آنا شروع ہو گئے تھے۔ آگے آپ میں سمجھدار ہیں۔ کہاں ہوں ادھر ہی کہاں یہ کیا میں کہاں ہوں؟ یہ کیا ابو یار، عمران بھائی مسٹر انڈیا۔ باہر میں نکلا کچھ خاموش نہیں مجاہد کہتے ہو گیا ہوں، میں خاموش مجاہد ہو گیا ہوں، میں خلائی مخلوق ہو گیا ہوں۔ ایک دم سے میں نے کہا آواز نہیں آ رہی، کیا ہو گیا؟ ابو حمدان آپ کے ڈبے میں ایک دوسرا بندہ بھی بھیجتے ہیں، کیا خیال ہے؟ دو ایک ڈبے ہاں، میں بھیجو کس کو اٹھاتے ہیں؟ ایک منٹ ساتھ میں راشن توپ بھی بھیجو۔ نہیں، ایک منٹ ندیم بھائی کو آپ کے ڈبے میں بھیجتے ہیں۔ ندیم بھائی ذرا پک کریں پلیز۔ کتنے ہو ڈبل ٹیپ رکھو جی۔
डबल टैप सारे भाई। जी, तो आपने मेरी सुनी थी बात उसी भाई, आप क्या कहते हैं इस बारे में? मैं असल में आवाज नहीं आपकी नहीं, सबकी ऐसे ही गायब हो किया गई थी। इन्होंने। ये जी जाहिर है भैया। जी, अगली अगली नस्ल को इन्होंने यही पैगाम दिया है कि सबक पढ़ फिर बददयांती का, खयानत का, बदमाशी का, गुंडागर्दी का, दहशतगर्दी का लिया जाएगा तो इससे काम। दुनिया की क्या लफ्ज इस्तेमाल करें, दलागिरी का, जैसे ये फौजी कर रहे हैं, बिल्कुल तो ऐसे ही है। हालांकि हमें तो ये ओकेजन ऐसे होते हैं, बाकी दुनिया की कौमों के अंदर ये होता है कि अपनी यूथ को जो है लोग इनकरेज करते हैं, उनको ऑनरशिप देते हैं, उनको रिस्पॉन्सिबिलिटी देते हैं, उनको ऑनरशिप। ये ऑनरशिप है ना जी, देखें जब आप वोट के लिए जाते हैं और अपना हक राय दही इस्तेमाल करते हैं, और जो आइन के मुताबिक अल्लाह के बाद अवाम का हक है, तो इसका मतलब है कि आप इसको ऑन करते हैं, इस मुल्क को ऑन करते हैं कि आपका मुल्क है। जब 60% लोगों को ऑनरशिप से महरूम कर दिया है, तो फिर हम इस फौज को क्यों तस्लीम करेंगे इनकी इस बैरल ऑफ द गन से, जहाँ से दे ड्रॉ द पार, और सारी जो हम यरगमाल बनाते हैं इसराइली झंडे के ऊपर, तो इनको फिर हम क्यों वैलिडेट करेंगे, इनको ओसी क्यों भाई मुश्किल समझेंगे? एक रिजल्ट आया है। जी जी बिल्कुल। माजरत आपको इंटरप्ट किया। नहीं नहीं, मानसेरा का रिजल्ट है, हल्का NA-15 का गैर सरकारी गैर हतमी नतीजा। पोलिंग स्टेशन नंबर 56 का नतीजा, तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार 148 वोट लेकर कामयाब, नवाज शरीफ 100 वोट लेके दूसरे नंबर पे। जबरदस्त, यानी 50% ज्यादा मार्जिन है इसमें भी देख रहे हैं, 146 और 100 तकरीबन। हाँ जी ऐसे ही 48%। अच्छा जी, अपना ओसी भाई, आप जो बात कर रहे थे मैं उसको सेकंड करूंगा। देखें यहाँ पे जहाँ मैं रहता हूँ ना, यहाँ पे जो इनके बानी थे, अल्लाह उसको जन्नत नसीब करे, उसका एक कॉल था, वो कहता था कि तुम्हारे अमल, तुम्हारी मेहनत, तुम्हारी जो दयानतदारी है, उससे जो आपकी नस्लें होती हैं ना, आप उनका एक मुस्तकबिल बिल्ड करते हो। ये इतना ज़बरदस्त और खूबसूरत अंदाज में अक्सर वो ये बात किया करता था, और इन्होंने किया है, जी वो वालेकुम सलाम साबित खालिद किया, भाई। करके दिखाई है। इन्होंने बनाया अपनी कौम को, इंसाफ किया अपनी कौम में, हुकूक दिए हैं उनको, अपने साथ लेकर चले हैं, और 52 इयर्स में इन लोगों ने एक सहरा को कहाँ से कहाँ पहुँचा दिया। और माशाल्लाह यहाँ पर एक गरीब से गरीब तर जो यहाँ का जो सिटीज़न होता है, उसके पास भी एक घर में 2 से 3 या 4 गाड़ियाँ और ज़बरदस्त घर होते हैं सर। ये है इंसाफ, ये है हुकूक जो अपनी कौम को दिए जाते हैं और उनको साथ लेकर चले जाते हैं। इससे ही मुल्क भी आगे बढ़ता है, ये खुद भी खुशहाल होते हैं और कौमें भी खुशहाल होती हैं। जी वेलकम महमूद भाई। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज अगर मैं ये कहूँ तो मुनासिब होगा आज के दिन कि काश मैं पाकिस्तानी ना होता, काश मैं पाकिस्तानी ना होता, काश पाकिस्तान से मेरा ताल्लुक ना होता, या फिर काश पाकिस्तान की फ़ौज मेरी फ़ौज ना होती और पाकिस्तान की अदालतें मेरी अदालतें ना होती। पाकिस्तान में बैठे हुए अदालतों में ये जज और ये कानून नाफिज करने वाले इदारे, इनका पाकिस्तान से कोई सरोकार ना होता। आज मारे शर्म के एक सफ़ेद फाम लोगों के सामने मेरी आंखें झुक गई थीं जब जिन्होंने कहा कि करप्शन पाकिस्तान में, इलेक्शन में 2 नंबरियां पाकिस्तान में, यहाँ तक कि इन बेगैरतों ने, इन दलों ने, इन खंजीरों ने इतनी बेगैरती कर दी कि गैर मुल्की, मेरा हाल है कुछ बंदे भी इनके उठा लिए हैं, आगे पीछे कर दिए हैं, ये जो अपना ब्रॉडकास्टिंग के लिए गए हुए थे।
तो आज शर्म आ गई है जी। सुनाए कुछ नई ताजी। नीचे से सलेमान अकरम राजा 756 वोट लेकर आगे, ओन चौधरी 613 वोट लेकर दूसरे नंबर पर। अस्सलाम वालेकुम खालिद भाई। अच्छा अबू हमदान भाई, आप जरा बात करें। आपके डब्बे में मेरे ख्याल से 2 लोग आगे हैं। जी अबू हमदान भाई, पहले आप बात करें। जी अस्सलाम वालेकुम। मेरे डब्बे में कौन कौन है जी? सईद भाई आप भी बात करें। मस्कुर तो ऊपर बैठा हुआ नजर आ रहा है। अच्छा आप कौन से डब्बे में हैं? आप साइड वाले डब्बे में हैं? हम गुमनाम है सर, हम गुमनाम है। नहीं डब्बा बताओ ना, तो यहाँ में डब्बा बताएं तो मैं वी को डाला भेजू ना। डब्बा कौन सा है आपका? ऑन टॉप राइट। अच्छा राइट। मैंने फिर मैंने गलत जगह पे सईद साहब को भेज दिया। यहाँ भेज देते हैं, आप टेंशन ना लें। आप बेल्ट बांधे। जी खालिद भाई आप बात करें। हाय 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 खालिद भाई, ओपन योर माइक बॉडी। या ओसी भाई, इन लोगों ने देखे अभी जितना हराम ज़दगी कर ली, अभी नताइज का ऐलान भी करना शुरू कर दिया। ये कि इन लोगों को करना चाहिए था कि पोलिंग का टाइम बढ़ाते, आवाम को वोट देने की इजाज़त, डालने की इजाज़त दी जाती, और जो हरकत हुई है उस पर जो है फौरी एक्शन लिया जाता था। इन लोगों ने पोलिंग का टाइम ख़त्म करके अब देखें नताइज भी जो है आना शुरू हो गए। जी सर। जी अस्सलाम वालेकुम। अच्छा जी ये कुछ बिल्कुल। रिजल्ट है, मैं अनाउंस कर देता हूँ। DI खान में 15 पोलिंग स्टेशंस का नतीजा। मौलाना फजल रहमान 2168 वोट लेकर आगे। फैसल करीम कुंडी 2097 वोट लेके दूसरे नंबर पे, और अली अमीन गणापुरी 2059 वोट लेगा तीसरे नंबर पे। उसके बाद है फैसलाबाद के हल्के N 130 में से PTI उम्मीदवार अली सरफराज 530 वोट लेके आगे। नून लीग उम्मीदवार हाजी अकरम अंसारी 351 वोट लेके दूसरे नंबर पर। गैर रत्मी गैर सरकारी नतीजे हैं। सरगोदा के N 85 के पोलिंग स्टेशन नंबर 11 से PTI उम्मीदवार खुदादार कलियार 220 वोट लेकर आगे। नून लीग के जुल्फ़िकार भट्टी ने 95 वोट लिए। NA 128 लाहौर एक पोलिंग स्टेशन का हतमी गैर सरकारी नतीजा। आज़ाद उम्मीदवार सलमान अकरम राजा 756 वोट लेके आगे। IPP के ओन चौधरी 613 वोट लेके दूसरे नंबर पे। कराची 236, PTI 356 वोट, JI 289 वोट, और PPP 96, MQM 65। कौमी असम्बली की 4 नशिस्तों पर अब तक PTI उम्मीदवार आगे। जी ओवर टू यू सर। सर कौन सी पार्टी में? ये पीपल्स पार्टी है ना, फैसल करीम कुंडी। पीपल पार्टी। अच्छा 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 अच्छा, ये बड़ी ज़बरदस्त चीज़ हुई है कि 5 बजे वोट पोलिंग ख़त्म हुई है, 5:01 पे जो है ना नतीजे आना शुरू हो गए। क्या ख्याल है? कैसा ज़बरदस्त सिस्टम है हमारा इलेक्शन कमीशन का। ये तो भाई आपको इलेक्ट्रॉनिक क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रॉनिक पोलिंग मशीन से भी इतने तेज़ आपको नतीजे कभी मौसूल ना होते। अबू हमदान भाई याद है एक भाई ने हमें बताया था कि ऐसे रिजल्ट आएंगे इलेक्ट्रॉनिकली, आपको याद है? जी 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 बिल्कुल ऐसे ही है। वो RTS सिस्टम तो हम तो इस पर बात कर चुके हैं, हम लोगों ने तो इसको एक्सपोज भी किया हुआ है। अब हमारे पास सबूत भी आ गए हैं उस चीज़ के। तो आपको क्या लगता है हम लोग इनको इजीली जाने देंगे? इनकी ऐसी की तैसी 2 साल लगे रहे हम लोग, अब 2 दिन और लग जाएंगे, लेकिन इनको छोड़ेंगे नहीं छोड़ेंगे भाई। لا حول ولا قوة إلا بالله।
اچھا میرے خیال میں آپ ساتھ ساتھ میں اپنے رشتہ داروں کو یہ بھی خبر سنائیں کہ بھئی وہ 1000 روپیہ اچھا، ڈیرہ غازی خان پہلا غیر کیا بولتے ہیں اس کو یار، غیر سرکاری غیر حتمی نتیجہ، زرتاج گل وزیر 2109 ووٹ، سردار کون ہے اویس 321 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پہ، 4 سدہ پی ٹی آئی کو برتری حاصل ہے، ایمل ولی بہت پیچھے ہے، مبارک ہو بنیر تحریک انصاف نے کہ بیرسٹر گوہر پہلے پولنگ سٹیشن سے جیت گئے۔ جی بی ایف ٹی بھائی، سوری یار آپ کو میں نے انٹرپٹ کیا۔ 1000 روپے تیار رکھیں کہ آپ سب لوگوں نے جی بینک اکاؤنٹ کھولنے 1000 روپے کے انشاءاللہ۔ ہاں انشاءاللہ I'm ready for it buddy, I'm ready for it, ready to FUCK them. محمود بھائی کہاں چلے گئے بھائی؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمة الله وبركاته. هلا بعسكور، هلا هلا الغالي، كيف الحال؟ الحمد لله. وين مختفي؟ والله أنا الصبح مع البرود رقد والحين صحيت على طول فتحت البرود، ما أعرف شو صار، نمت يعني يوم كامل كنت واعي. يلا صح النوم، صح النوم. الساعة 7 الصبح أنا رقدت. أنا أقول لك رقدت يمكن مال ساعة ونص شيء وطلعت. لا رقادي أنا ترى يا ريال، ما أنام خلاص ما أعرف الدنيا، 6 ساعات وأنا راقد مرتاح. والله يا حظك. كان نتائجها ما شاء الله، كان نتائجها. أقول لك أنا يوم أصير أبغى أرقد يبالي ساعة ساعتين 3 لين ما يجيني رقاد يا أخي. لا أنا عكس بس أرقى أحط راسي واختفي من الدنيا. عائلتي كلها تقول يا ريال هذا أنت شو من النوع البني آدم، يا ريتنا كذي نفسك. هذا خاص لي أنا، حط راسي مرة اختفي. قاتل موت اردو میں بات کریں، ادھر آپ لوگ بڑے انگریز بنے بیٹھے ہیں۔ We are sorry. لا we are sorry. كل نفس ذائقة الموت. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا وعملوا الصالحات. ابو عمران دیکھو آپ کے ڈبے میں کون ہے، ابو عمران دیکھنا آپ کے ڈبے میں کون ہے۔ يا مستر ماني عباسي، وين وصلت أنت يا أخي؟ يا أخي دونوں ایک ڈبے، آپ دونوں ایک ڈبے میں ہو؟ ہاں جی ایک ہی ڈبے میں۔ چلو جی چائے کافی پیو آپ لوگ، چائے کافی پیے آپ لوگ۔ اچھا بھائی اور او ایف پی ابو حمدان بھائی، آپ کی کافشوں کو سلام، آپ رات سے تھکے بھی نہیں اور مسلسل چل رہے ہیں۔ اچھا N66 سے نا کوئی ہنگامہ رہی نہیں ہوئی اور ٹرن آؤٹ تقریباً 55 سے اوپر تھا ہماری ماؤں بہنوں کا، اور 35 سے 40 تک تھا مرد جو ہیں ان کا۔ تو کوئی ایسا ناگوار واقعہ بھی نہیں ہوا، پولنگ تقریباً ٹھیک ہی ہوا ہے، اور انشاءاللہ امید ہے کہ جو ہے نا پی ٹی آئی ادھر سے ون کرے گی اور مارجن سے ون کرے گی۔ کوئی ایسا ناخوشگوار واقعہ بھی نہیں ہوا۔ تھوڑی دیر پہلے میری بات ہوئی تھی۔ زبردست۔ ابو حمدان، ہلا حبیبی، یار یہ کیا بات ہو رہی تھی ابھی؟ وہ بینک اکاؤنٹ والی کچھ بات ہو رہی تھی، میں نے اس لیے بیچ میں بولا تھا، سننا کیا بات تھی؟ بعدين ما اقدر اتكلم. يقدر بقول يفتي ابو عمران عربي میں بتا دیں ان کو، بقول لك شو، احنا كلنا بنجمع تقريبا 1000 درهم او 1000، يعني شوف نبي على الاقل كل واحد يحط 10,000 روبية باكستاني، زين، يفتح حساب في بنوك مال الخلايا مخلوق، زين، اوكي، نسجل ونحط فيه 10,000 روبية باكستانية، على الأقل يكون معانا 1000 شخص أو 100 شخص على الأقل. اوكي زين، اوكي. بعدين يجينا يوم
في يوم واحد نطلع المبلغ كله، كل واحد يعني في يوم واحد نسحبهم في يوم واحد عشان نلعن خيرهم. ان شاء الله میرا نام بھی لکھ لو، میں بھی ساتھ ہوں ان شاء اللہ.